السلام علیکم، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کے روبرو ہوں۔ جیسا کہ آپ لوگ سبھی جان رہے ہیں کہ آج کل لاک ڈاؤن کی حالت ہے، گھر سے باہر نکلنا مشکل ہے، بلکہ گھر سے باہر نکلنے کی اجازت ہی نہیں ہے، تو کیوں نہ ایسے میں کچھ نیا سیکھ لیا جائے۔ تو اس کے لیے میں آپ لوگوں کی فرمائش پر ایک خاص ویڈیو لے کر آیا ہوں، بہترین لغت کون سی ہے؟ تو چلیے ہم یہاں دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم جاتے ہیں گوگل پلے اسٹور پر اور یہاں ہم ٹائپ کرتے ہیں اردو لغت۔ اردو لغت ایل یو جی ایچ اے ٹی اور اس کو سرچ کر دیتے ہیں۔ تو دیکھیے آف لائن اردو لغت یہاں پر ہے موجود، اس کو آپ دیکھ رہے ہیں، لیکن اس کے علاوہ بھی بہت ساری لغت ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر۔ میں نے جو لغت دیکھی ہے وہ یہ ہے، آف لائن اردو لغت، اردو ٹو اردو ڈکشنری۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر جو انسٹالڈ لکھا ہوا ہے، اس پر کلک کیا ہم نے۔ یہ سب سے بہترین لغت لگی مجھے، کیونکہ میں نے بہت ساری لغت کو دیکھا اور اس کو ملایا فیروز اللغات سے۔ جو سب سے اچھی اور بہترین لگی وہ مجھے یہ لگی، آف لائن اردو لغت، اردو ٹو اردو ڈکشنری۔ اب اس کو ہم اوپن کرتے ہیں، تو جب اوپن کریں گے تو اسکرین سیدھی ہو جائے گی۔ اب دیکھیں یہاں پر پہلے ہی سے کچھ لکھا ہوا، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس میں اپنا کی ورڈ موجود ہے۔ تو یہاں استقامت لکھا ہوا ہے، میں نے اس کا معنی دیکھنا چاہا تھا کل۔ اب دیکھیے جیسے میں ایک لکھتا ہوں سوال، تو دیکھیے سوال، اب اس کو کلک کرتے ہیں سب کچھ آ جائے گا، تلفظ بھی آ جائے گا۔ سوال دیکھ رہے ہیں زبر سے ہے سوال، اور اگر اس کی جمع کے بارے میں بات کریں تو جمع ہے اس کی سوالات، دیکھ رہے ہیں سوال واحد میں ہے تو سین پر زبر ہے، اور جمع میں ہے تو سوالات، اور سوالوں کہیں گے تو وہاں پر بھی زبر ہے۔ کتنا معنی یہاں دیے ہوا ہے، کسی علمی یا غیر علمی بات کا پوچھنا، استفسار، دریافت، ذات و صفات و کل مخلوقات، ابتدا و انتہا، باقی و فانی، قدیم و جدید وغیرہ وغیرہ۔ اور یہ جملہ بھی یہاں پر دیا گیا ہے جس سے آپ آسانی کے ساتھ اس سے سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ دنیا ہے، ہم اس فاسٹ دنیا میں جو بھی کام کر رہے ہیں وہ موبائل سے کر رہے ہیں، اس لیے موبائل میں یہ ڈکشنری ہونی ضروری ہے۔ اب دیکھیے دوسرا کوئی لفظ میں یہاں لکھتا ہوں، اساتیر، اساتیر لکھتا ہوں میں، اس کا معنی مجھے جاننا بھی ہے، تو دیکھیے اساتیر کو میں نے کلک کیا۔ اساتیر کا معنی ہے کتابتیں، لکھائیاں، تحریریں، کتابیں، اس کا معنی یہی ہے۔ تلفظ اوپر آپ دیکھ رہے ہیں، اساتیر الف پر زبر ہے۔ اس کا ایک اور نیچے تھا ایک لفظ، اس پر کلک کریں، اساتیر تو کتابیں ہیں، اور یہاں معنی آپ دیکھ رہے ہیں۔ انگریزی میں بھی آپ کو دیکھنا ہے تو انگریزی میں بھی نیچے دیا ہوا، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انگریزی میں بھی نیچے دیا ہوا ہے، چاہے کچھ بھی دیکھ لیں، علم میں دیکھ لیں، اس کا سب کا انگریزی میں بھی دیا رہتا ہے۔ اگر ہم کچھ اور لفظ لکھتے ہیں تو اردو کے ساتھ ساتھ انگریزی میں بھی آئے گا، جیسے طالب، طالب میں نے یہاں لکھا، تو طالب دیکھ رہے ہیں ایک دو تین آ گیا۔ اب کس کو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے اچھا یہی ہے کہ لائن سے تینوں کو دیکھ لیں۔ تو پہلا طالب ہے، تو طالب صفت ذاتی ہے، مذکر ہے، واحد ہے، جمع اس کا طالبان ہے، یہ سب دیکھ رہے ہیں۔ طالبہ ہے جنس مخالف، طالبہ ہے جمع غیر ندائی، وغیرہ وغیرہ سب کچھ ہے، یہ جملے آپ کے سامنے موجود ہیں۔ مرکبات بھی ہیں، روز مرہ بھی ہیں، اور سب سے نیچے آپ دیکھ رہے ہیں انگریزی بھی ہے۔ یہ دیکھیے یہ کتنی اچھی بات ہے، تو یہ بہت خاص لغت ہے، اور میں یہی کہوں گا کہ اگر آپ کو اپنے موبائل میں لغت رکھنی ہے تو اسے ڈاؤن لوڈ کر لیں، یہ بہت ہی اچھی لغت ہے۔ اس میں آپ ہر طرح کا معنی دیکھ سکتے ہیں، آپ جملہ بنانے کو مترادف الفاظ بھی دیکھ سکتے ہیں، بہت کچھ ہے اس کے اندر، مرکبات بھی ہیں۔ تو میں یہی کہوں گا آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر لیں، بہترین ہوگا آپ کے لیے۔ چلیے آج کے لیے اتنا ہی،
अल्लाह पाक आप सभी लोगों को खुश रखे, आबाद रखे। अल्लाह हाफिज़।